بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأولين والآخرين وخاتم النبيين الذي سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد جتنے آل محمد بلن ہے بلن واسد الدجی وعلى آله طيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الميامين المكرمين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الأبدية على أعاديهم ومنكر فضائلهم من أول ظلمهم إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال الحكيم في كتابه المتين قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا وقال أيضا وقال الذين كفروا لست منصرا قل كفى بالله بيني وبينكم قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب أما بعد قال الحسين الغري المظلوم الذي قتل العطشان الذي قتل العطشان في أرض كربلاء في يوم عاشوراء قال عند وقت ودائه يا زينب ويا أم كلثوم ويا رقية ويا سكينة ويا ربام عليكن مني السلام وهذا آخر الوداع عليكن الافتجاع انا للہ و انا الیہ راجعون صلوات جی محمد نعرہ تکبیر پوری عقیدے کے ساتھ طاقت کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ ان ناموں میں اثر ہے نعرہ تکبیر ایک اللہ اکبر برابر ہے ایک اونٹ منا میں ذبح کرنے سے زیادہ ثواب ہے نعرہ تکبیر پورے جذبے کے ساتھ سات محرم ہے پورے دنیا میں حسین کی مجلس اور ماتم ہو رہی ہے اور دنیا ہی فاطمہ زہرا کی ملکیت ہے نعرہ رسالت پوری طاقت سے نعرہ حیدری اپنے بیماروں کی شفا یابی کے لیے نعرہ حیدری اور اپنے والدین کی مغفرت جتنے بھی آزادار ہیں سب کی مرحومین کی مغفرت مقروضین کی قرض ادا ہو خدا بے اولاد کو اولاد نرینہ نصیب فرمائے پوری طاقت کے ساتھ نعرہ حیدری علی کا نام پورے خون کے جریان سے اور ہر رک رک ہے نعرہ حیدری نعرہ حیدری اللہ آپ کو سلامت رکھے اونچی آواز سے درود بھیجے محمد و آلہ الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب
علیہ آلاف التحیت والسلام، حاج صاحب کے بوتے بیمار ان کی شفایابی کے لیے ایک دفعہ پھر علی کا نام زبان بجاری کرے، نعرہ حیدری، اللہ تبارک و تعالی نے اس عظیم کائنات کا نقشہ بنایا، انجینئرنگ کی اللہ نے فلک سے لے کے زمین تک اور سریا سے لے کے عرش برین تک، سات آسمانوں سات زمینوں اور ذرہ ذرہ کائنات کی انجینئرنگ اس دست قدرت سے کی جس دست قدرت کے لیے کسی مشیر کی ضرورت نہیں ہے، کسی وزیر کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنے خدائی میں اکیلا ہے، تنہا ہے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِدٌ، تیرا رب ایک ہے، تیرا پروردگار ایک ہے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ، وہ اللہ ہے، وہ رحیم ہے، وہ ملک ہے، وہ قدوس ہے، وہ قدوس ہے، وہ ملک ہے، وہ قادر ہے، وہ مطلق ہے، وہ پروردگار ہے، وہ رحیم ہے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ، کوئی معبود نہیں ہے۔ اس نے پورے کائنات کی انجینئرنگ اپنے دست قدرت سے کی۔ قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ، سلطنت اللہ کے ہاتھ میں ہے، قدرت اس کی ملکیت ہے، آسمانوں اور زمینوں کا بادشاہ خدا یہ وحدہ لا شریک ہے، مالک یوم الدین، وہ قیامت کے بھی مالک ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ، خوش قسمت ہے وہ لوگ جن کو دنیا میں بھی حسنہ حاصل ہے، آخرت میں بھی حسنہ حاصل ہے۔ مجھے بتاؤ، آپ اپنے قنوت میں یہ دعا پڑھتے ہیں نا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ، یہ حسنہ کیا ہے جو دنیا میں بھی ہمارے نصیب ہو آخرت میں بھی، یہ حسنہ ولایت محمد و آل محمد علیہ السلام، یہ ولایت خدا ان کو شفائے کاملہ نے فرمایا، ولایت محمد و آل محمد ہے، پورے نظام کائنات اللہ کے دست قدرت میں ہے، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کی قدرت ہر قدرت کے اوپر ہے۔ شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت واولو العلم قائم مبن القسط لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم، ان فی خلق السماوات والسم واختلاف اللیل والنہار لآیات لقوم یؤمنین لقوم یؤمنون، ایمان لانے والوں کے لیے ان تمام تخلیق میں نشانی ہے، نشانی۔ نعرہ حیدری، توجہ ہے، یہ انجری اللہ نے کیا، یہ نظام شمسی کا، یہ لوح، یہ محفوظ، یہ قلم، یہ ستارے، یہ چاند، یہ فضا، یہ ہوا، یہ گرمی، یہ سردی، یہ موسم بہار، یہ جون کا مہینہ، یہ اگست کا مہینہ، یہ سردیوں کا مہینہ، یہ سب اللہ کا ہے، یہ ہفتہ اللہ کا ہے، یہ دنوں اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ نے نظام شمسی، جو ہم ایک نظام میں رہتے ہیں، اسے ایک نظام شمسی کہتا ہے۔ اللہ تو عالمین کا رب ہے، ٹوٹل کائنات میں 34 نظام شمسی ہے، جس میں اللہ رب ہے، محمد نبی ہے، علی ولی ہے۔ اللہ نے پورے نظام ہستی کائنات کو خلا فرمایا، بڑی خوبصورت انجینئرنگ کی۔ یہ الگ بات ہے، سنی مفتی اپنے نہج البلاغے کی شرح میں لکھتا ہے، ابن ابی الحدید جو سنیوں کا بہت بڑا مفتی، وہ کہتا ہے علی کا نہج البلاغہ اور علی کا توحید، نہج البلاغہ ایک عظیم خزانہ ہے آل محمد کی طرف سے شیعوں کے لیے،
نہج البلاغے میں توحید کا فلسفہ ہے، خلقت آسمان کائنات کی انجینئری ہے، نبوت ہے، امامت ہے، معاد ہے، خطوط ہے، جو خط بصرہ میں لکھا، امیر شام کو لکھا، امام حسن حسین کو لکھا، آپ کے نام بہت سارے کلمات ہے، چنگاڈر اور چونٹی کی تخلیق پر بھی خطبہ 1400 سال پہلے آنے لگا۔ نعرہ حیدری، اللہ نے پورے نظام کائنات کو خلا فرمایا جس میں 36 نظام شمسی ہے۔ یہ نیوٹن کا نظریہ نہیں ہے، یہ صادق آل محمد کا نظریہ ہے۔ نعرہ حیدری، نیوٹن کے نظریے میں رد و بدل ہوتا ہے، وہ آج کشف کرتا ہے کل ختم ہوتا ہے۔ جب آل محمد فرماتے ہیں تو نہ ذرہ کم ہوتا ہے نہ زیادہ، جو وہ کہتے ہیں وہی حقیقت ہے، جو وہ کہتے ہیں وہی حقیقت ہے۔ درود بچے محمد و آل محمد۔ ابھی اس مقدمے کی طرف توجہ کرے، اللہ نے اتنا بڑا نظام جس میں عرش سے لے کے فرش تک کا نظام ہے، جب امام سے پوچھا گیا کہ 7 آسمان عرش کے مقابلے میں کیا ہے، امام نے اپنے ہاتھ سے انگوٹھی نکال دی، کہا اس انگوٹھی کو دیکھیں۔ کہا جی حضور، انگوٹھی کو اگر بہت بڑے جنگل میں پھینک دے تو تجھے نظر آئے گا؟ کہ نہیں، یہ 7 آسمان انگوٹھی کی طرح ہے عرش کے مقابلے میں، 7 آسمان انگوٹھی کے مقابلے، انگوٹھی کے برابر ہے عرش کے مقابلے میں، اور عرش اسی طرح انگوٹھی کے برابر ہے لوح کے مقابلے میں، لوح قلم کے مقابلے میں۔ اب یہاں سے پورے نظام ہستی کائنات کو خدا نے خلق کیا، پھر پورے کائنات ہر سے لے کے فرش تک، آسمانوں سے لے کے زمین تک، ستاروں سے لے کے فلک تک، اللہ نے ایک مرکزی روم بھی تشکیل دیا جس میں کنٹرول ہوتا ہے، نظام شمسی اس میں کنٹرول ہوتا ہے، عرش کا نظام بھی، حاملان عرش نظام بھی، نبوت کا سلسلہ بھی، فرشتوں کا سلسلہ، اس مرکزی روم کو جو عرش سے لے کے فرش تک قرار دیا اسے علم کلام میں نظام امامت کہا جاتا ہے۔ بڑی کا نظام ہے حیدری، بدا کے کہنا حیدری، نظام علوی ہے کہ خدا نے امام کو مرکزی حیثیت عنایت کی نظام کائنات میں۔ خود مولا علی فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں، واللہ لقد تقمصها ابن ابی قحافہ وانه لیعلم ان محلی منها محل الخدم من الرحا، اس کو پتا ہے کہ اس نے خلافت کی قمیض کو کھینچ تان کے پہن لیا ہے، اس کو فٹ نہیں آتا تھا، اور اس کو یہ بھی پتا ہے کہ میرا مقام کیا ہے۔ واللہ کر رہا، میرا مقام نظام کائنات اور حکومت میں پنچکی کی وہ لوہا ہے جس لوہے کے گرد پتھر گھومتا ہے، جب لوہا گھومتا ہے تو پتھر گھومتا ہے، لوہا نہ گر نہ گھومے تو پتھر نہیں گھومتا۔ اگر میں علی ہلوں تو نظام چلے گا، اگر میں بیٹھوں تو نظام بھی بیٹھا ہے۔ پورے کائنات کا نظام میرے اشارے میں ہے، اسی لیے میں مقدمے میں فرمایا، ایک تو خدا نے لہو من اسلم من فی السماوات والارض، تمام قدرت کائنات کی علی کے سامنے تسلیم کر دیا ہے، اور ہر نظام کائنات۔ یہی وجہ ہے الحمدللہ میں نے عرض کیا ہم نے میرے پہ علی کو ولی تسلیم کیا ہے، ہم نے دیکھا علم کی طرف تو علم علی کے دروازے کو دستک دے رہا ہے،
ہم نے دیکھا حلم کی طرف تو حلم علی کے دروازے پر ہے، ہم نے دیکھا تقوی، تقوی علی کے دروازے پر ہے، علم علی کے دروازے پر ہے، حلم علی کے دروازے پر ہے، فرشتے علی کے دروازے پر ہے، نبی علی کے دروازے پر ہے، فاطمہ علی کے پاس ہے، ائمہ معصومین علی کے پاس ہے، نظام کائنات کے امام کی ضرورت پڑے تو علی کے بیٹے امامت کے لیے بیٹھے ہوئے، نظام کائنات کے لیے امام کی ضرورت پڑے تو علی امام ہے، نظام کائنات کے لیے قاضی کی ضرورت پڑے تو علی سب سے بہترین قاضی، جہاد کی ضرورت پڑے تو علی سب سے پہلے جہاد کرنے والا، شب ہجرت سونے کی ضرورت پڑے تو بستر رسول پر علی سوئے اور جہاد پہ علی آنکھیں پڑے، پرچم رسول اللہ لے کے کبھی خندق، کبھی خیبر، کبھی بدر، ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادۃ الفقر، پوری طاقت سے علی کا نام نکالو، بلند آواز سے ماشاء اللہ، عبادت سمجھ کر ماشاء اللہ، ہم ایسی قوم نہیں ہے جو ہر کسی جاہل کے دروازے پر جائے، ہم ایسی ملت نہیں ہے جو ہر کسی کو اپنا سرپرست بنائے، ہم باعزت قوم، باشرف قوم، باخلاق قوم، باشجاع قوم، تاریخ میں ہمیں کربلا کہتے ہیں، تاریخ ہمیں کربلا سے نسبت، ہمارا رشتہ کربلا سے ہے، ہمارا رشتہ غدیر سے ہے، ہمارا رشتہ ڈھونڈنا ہے تو اہل بیت کی طرف ڈھونڈنا پڑے گا، ہمارا رشتہ، ہمارا جو خاندان، ہمارا جو حسب و نسب ہے وہ مالک، اشتر و بوزر و سلمان سے ملتے ہیں، ہمارا رشتہ، ہم تاریخ میں کوئی ایسی ویسی قوم نہیں ہے، تاریخ میں ہماری حیثیت ہے، کبھی میسم بن کر آگے نکلے تو یہ قوم آگے نکلی، کبھی مالک اشتر کی طرح میدان میں اترے سب بلند ہو کر، کبھی مسلم بن کر میدان میں نکلے، عبیداللہ کے دربار ہو یا حجاج کے دربار میں، 1400 سال سے ایک قوم ہے جو نہ پنجابی ہے، نہ سندھی ہے، نہ بلتی ہے، نہ گرگیتی ہے، نہ پٹھان ہے، فقط حسینی ہے، حسینی ہے، اور حسینی ہے، ہمارا ایک رشتہ ہے، ہم حسینی کے رشتہ دار ہیں، ہمارا ہے، ہمارا شناخت کارڈ پہ حسینی لکھا ہے، ہمارے سمارے منزل کربلا ہے، ہماری شناخت ہے، شناخت کیا ہے؟ علی ولی اللہ ہمارے امام، یہ ہماری شناخت ہے، ہماری شناخت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے پر تسلیم کیا، آپ کو پتہ ہے 13 رجب کو علی کعبے میں کیوں آئے؟ کعبے میں کوئی آدم نہیں آیا، کعبے میں کوئی ابراہیم نہیں آئے، قبرے میں کوئی حتا، کعبے میں تیرا اور میرا محمد بھی نہیں آئے، فلسفہ ہے، فلسفہ ہے، رسول اللہ کو کعبے میں کیوں نہیں جلایا؟ نعرہ حیدری، بھائی اللہ کا کوئی کام بھی حکمت سے خالی؟ فرمائے حکمت سے خالی، ہم اور آپ نہیں ہے ایسے کام کرتے جائیں، ایک ذرہ ذرہ کائنات کا نظام چلتا ہے تو حکمت سے چلتا ہے، محمد کو بھی کعبے میں لا سکتا تھا اور محمد کعبے میں پیدا ہو سکتے تھے، لیکن اللہ نے نہیں کیا، کیوں؟ کہا محمد تو تو خاتم الانبیاء ہے، تیرے بعد نبوت کی کہانی ختم، اب کعبے میں وہی آئے گا جس کا بیٹا تا قیامت تک امامت کو سنبھالیں گے، لوگوں کو اب محمد کی نہیں علی کی ضرورت ہے، لوگوں کو اب نظام امامت کی ضرورت ہے، محمد خاتم الانبیاء افضل ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں آئے 13 رجب کو علی غدیر غم کعبے میں؟ ایک علی آئے، اور کوئی آئے گا نہیں، سعودی عرب وہیں بیٹھے مرد کا بچہ تو کسی کو کعبے سے نکالو نہیں نکال سکتا، ظاہراً چابی ان کے ہاتھ میں ہے، کنٹرول جبرین کے ہاتھ میں ہے، یعنی سود کے کنٹرول میں کعبہ نہیں ہے، کعبے کا کنٹرول جبریل کے ہاتھ میں ہے، نعرہ حیدری، بتاؤ 13 رجب کو کیوں آیا علی؟ یہ دن کیوں فکس کیا 13 رجب؟ 12 کو کیوں نہیں آئے؟
11 کو کیوں نہیں آئے، رجب میں کیوں آئے، شعبان میں کیوں نہیں آئے؟ بھائی اللہ کا میڈیا بھی تو کام کرتا ہے نا، نعرہ حیدری۔ ابھی شاہ گردیش کی ممبر پر اگر اعجاز بیش کے خطاب کر رہا ہے، سامنے کیمرہ لگا ہوا ہے، پتہ نہیں میں یہاں سے خطاب کر کے باہر نہیں نکلتا ہوں، فیس بک پر چڑھ جاتے ہیں، خطابات کراچی سے سنتے ہیں، باہر ممالک میں لوگ سنتے ہیں، تو آپ کا میڈیا ایکٹیو ہے نا، اس لیے کہ آج یہ واقعہ ہوا دنیا کو آپ بتا رہے ہیں، سوشل میڈیا کے ذریعے، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے پوری بات پھیل جاتی ہے۔ مجھے بتاؤ، اگر علی کعبے میں نہ آتے، 13 رجب کو نہ آتے، تو میڈیا میں کس کو کیا پتا چلتا تھا؟ یہ 13 رجب خدا کا میڈیا تھا۔ کیوں؟ زمانے جاہلیت میں 11, 12, 13 رجب پورے دنیا سے قومیں جمع ہو کر کعبے مکے جاتے تھے، اور تمام عوام مکے میں جمع ہوتے تھے، اور اس وقت خدا نے مکے کو سیل کر دیا تاکہ چمہ گیا شروع ہو جائے۔ کیوں سیل ہوا؟ جواب ملا، فاطمہ بنت اسد گئی۔ ابھی ملتان میں آج سے سیل ہونا شروع ہو جائے، ابھی اجنبی لوگ آئے، بھائی شاہ گردیز میں سیل چنجرو سے سیل ہو گیا، تو باہر کے لوگ، آپ کے پاس کوئی بھی میڈیا نہ ہو، تو جتنے دنیا سے لوگ ملتان آئے ہوئے ہیں سب کو پتا چلے گا، بھائی عاشورا کے دن یہ کیوں روڈ بند ہے؟ جواب ملے گا، آج حسین کے ماتم کا دن ہے، آج عاشورا کا دن ہے، خدا نے اپنے میڈیا کو ایکٹیو کیا۔ خدا کا میڈیا کیا تھا؟ 13 رجب کو زمانے جاہلیت میں رسم تھا، بصرے سے لوگ مکہ، مصر سے لوگ مکہ، شام سے لوگ مکہ، افریقہ سے مکہ۔ اس وقت 11 کو مکہ پہنچنا تھا، جو 11 کو نہ پہنچے 12 کو، جو 12 کو نہ پہنچے 13 کو۔ جب لاکھوں کا مجمع ہوا تو سب کہہ رہے کیا ہوا، کبھی کعبے کا دروازہ تو بند ہے؟ کہا یار یہاں پہ سردار کے پاس چابی نہیں ہے۔ کہا سردار بیچارہ 3 دن سے چابی تو مارا کھل نہیں رہا، سردار کون؟ ابو سفیان کمزور پڑ گیا۔ خدا نے ایک ہی وار میں 3-4 کام کیا، فاطمہ کو اندر بلایا، ابو سفیان کو ذلیل کر دیا، ابو جہل ذلیل ہو گیا، ابو سفیان ذلیل، ماشاءاللہ، ہاتھ لگی میں نے پوری طاقت سے، زبان کے پورے گلے کی طاقت سے علی کا نام لے، نعرہ حیدری۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ نے کعبے کو سیل کر دیا، آنے والے زیارت نہیں کر پا رہے ہیں، اب خود بخود میڈیا لکھنا شروع کیا، قلم والے لکھنا شروع کیا، 3 دن ہے، ابو جہل کہاں ہے؟ ابو جہل تو پتھر پر سویا ہوا ہے، بھئی کیا ہوا، بھئی کیا کروں؟ دروازے سے نہیں گئے ہیں، ابو طالب کی زوجہ دیوار پھٹ کر اندر گئی ہے، اب ہم دیوار تو گرا نہیں سکتے، چابی کھلتی ہی نہیں ہے، اب چمگا شروع ہو گیا۔ جب جمع ہوا 13 رجب کو، احمد مختار گھر سے نکلے، کہا یہ دروازہ کھولنا نہ ابو سفیان کا کام ہے نہ جہل کا، یہ احمد مختار کا کام ہے۔ پوری طاقت سے حیدری، ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری۔ اب رسول، ابو جہل نے کہا عبداللہ کے یتیم کیسے کھولیں گے؟ چابیاں تو میرے پاس ہیں۔ رسول اللہ نے کہا میں وہ ہوں جس کو نہ تالے کی ضرورت ہے نہ چابی کی ضرورت ہے، میں اشارہ کروں تو چاند پھٹ جائے گا، ڈوبا ہوا سورج پلٹ آئے گا، کعبے کا تو چابی اور تالا تو ہلکا ہے، یوں اشارہ کرنا تھا دروازہ بھی کھل گیا، دیوار کعبہ بھی شخ ہو گیا۔ میڈیا نے لکھنا شروع کیا، یار عجیب بات ہے، ہم آئے تھے کعبے کا طواف کرنے کے لیے، اب یہاں پہ منظر کچھ اور ہے، فاطمہ بنت اسد کے آغوش ہے، اور چاند کی طرح ایک بچہ آغوش میں جلوہ افروز ہے، اور پیغمبر خدا نکلے۔ اس وقت میڈیا نے اپنے کیمرے کو فوکس کیا، پورے دنیا دیکھ رہے ہیں، بھائی کیا ہوا، یہ تو ہمارے خداون کی جگہ تھی، یہاں پہ تو کعبے کے اندر، آپ کو پتہ ہے اور لوگوں کو بھی یاد آ گیا، یہ عیسیٰ مسیح کی ماں کا واقعہ ہے، وہ عیسیٰ مسیح جو ہے، عیسیٰ مسیح کی ماں مریم جب بیت المقدس کے قریب گئی اور کہا پر دکارا، میں جانتی ہوں میرے پیٹ میں کون ہے، یہ ایک نبی ہے،
اس نبی کا واسطہ میرے درد کو آسان کر دے. تو آواز آئی، مریم یہ زچا خانہ نہیں ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، اخرجی واپس چلے جاؤ. اور واپس جبریل نے صحرا میں لے گیا. جب فاطمہ بنت اسد کعبے کے خلاف پڑھ کر دعا مانگ رہی تھی، پروردگارا جو مولود آ رہے ہیں اس کا نام میں نے حیدر رکھا ہے، وہ علی ہے، اس علی کا واسطہ میرے درد کو آسان کرے. اب دروازہ کھلنے کا انتظار اللہ نے نہیں کیا، رکنے یمانی پھٹ گیا، کہا آ جائے اے علی کی ماں، گھر بنایا ہی علی کے لیے، انتظار بھی علی کا ہو رہا ہے، میں نے گھر علی کے لیے بنایا، ماشاءاللہ یہ گھر علی کا ہے. اب جو علی کا ہو وہ میرا ہے، مکرم تھا، معظم تھا، مگر پہلے نہ تھا قبلہ، علی پیدا ہوئے کعبے میں، پھر کعبہ بنا قبلہ. سب کچھ تھے یا عظیم، ہم نے میرے پر علی کو امام تسلیم کیا ہے. بتاؤ کوئی نبی کعبے میں آئے؟ بولو، ہاتھ اٹھا کے بولو، ہے کوئی آدم، کوئی نوح، کوئی ابراہیم، کوئی اسماعیل، کوئی محمد؟ ایک ہی ابو طالب کا بیٹا آیا ہے، اور اسی کو یہ جچتا ہے کہ وہ قسیم النار والجنت ہو، اسی کو جچتا ہے کہ وہ کہے انا مدینۃ العلم علی بابها، وہی منبر سرونی کے زینت بن سکتے ہیں، وہی شب ہجرت رسول کے بستر پر سو سکتے ہیں، وہی علمدار محمد بن سکتے ہیں. دنیا میں علم علی کے ہاتھ میں، قیامت میں بھی علم علی کے ہاتھ میں. اللہ کی قسم، محمد و آل محمد کی ولایت ہم نے میرٹ پہ تسلیم کیا ہے. یہودیوں کا ایک قافلہ آیا مدینے میں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم مدینہ نہیں پہنچے تھے تو آپ سے بڑا علمی مقابلہ کرنے کا سوچ تھا، لیکن جب آپ کا چہرہ دیکھا، آپ کی آنکھیں دیکھی، آپ کے پیشانی کا نور دیکھا، نعرہ حیدر، جب آپ کے چلنے کا انداز دیکھا، آپ کے چہرے پر جو نبوت کے آثار ہے وہ دیکھا، آپ کے چہرے سورج کی طرح زیادہ چمک رہے وہ دیکھا، تو ہمیں یقین ہوا انت محمد رسول اللہ، آپ ہی اللہ کے رسول. توجہ ہے، آپ ہی اللہ کے رسول ہیں. اب ہماری گزارش ہے، گزارش کیا ہے؟ ہماری گزارش ہے، کیا آپ ایک معجزہ دکھا سکیں گے؟ کیا اس پہاڑ کے دامن سے، جس طرح صالح نے اونٹ پہاڑ کے دامن سے خارج کیا، کیا آپ میں بھی یہ طاقت ہے؟ آپ میں بھی یہ قدرت ہے؟ آپ یہ پہاڑ کے دامن سے اونٹ نکال سکتے ہیں؟ پیغمبر خدا نے فرمایا، ہر نبی کا معجزہ میں ایک محمد نہ کر سکوں، پھر تو میں محمد ہی نہیں ہوا. نعرہ حیدری، ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت سے جواب دے دے، یہ ہے مکتب تشیع کا عقیدہ ہے. الحمدللہ، امام کی وہی صفات ہے جو محمد کی صفات ہے، امام کی وہی صفات ہے جو ایک نبی کی صفات ہے. یہودی کے علماء جمع ہو کے کہا، یا رسول اللہ، کیا اس پہاڑ کی دامن سے اونٹنی نکالنے کا وعدہ ہم سے کرتے ہیں؟ پیغمبر خدا نے فرمایا، میں احمد مختار ہوں، ہر نبیوں کے معجزے کا مجموعہ جس سینے میں ہے اسے محمد کہتے ہیں. جو کام آدم نے کیا میں کر سکتا ہوں، نوح نے کیا میں کر سکتا ہوں، ابراہیم نے کیا میں کر سکتا ہوں، نوح لوط نے کیا میں کر سکتا ہوں، ہر نبی کی قدرت کا مظہر محمد عربی ہے. 124,000 انبیاء کے علم جمع کرے تو میرے سینے میں ہے، اور ان کے علاوہ پلس بھی ہمارے پاس ہے، کیوں نہیں کر سکتا میں معجزہ دکھا سکتا ہوں؟ تو اس یہودی عالم نے کہا، بس کرے، کافی ہے. کیوں؟ میں اکیلا اور ہم تین چار بندے مسلمان ہونا نہیں چاہتے، میں پورے دنیا کے 40 بڑے ناموں رہی ہوں. توجہ ہے نا، نیند تو نہیں آ رہی ہے جی؟ توجہ میرے طرف، ہاتھ اٹھا کے غدیر کا ماحول بنائے، جتنی طاقت ہے ماشاءاللہ، یہ ہاتھ دنیا والوں کو دکھانا ہے. اب چہلم قریب آ رہا ہے،
دنیا آل محمد کے عزاداروں کی طاقت کو نجف سے کربلا کی طرف دیکھیں گے. اس سال 5.5 کروڑ انسان لبے کیا حسین کہتے ہوئے علی کے حرم میں جمع ہو جائیں گے. خدا ہم سب کو زیارت حسین نصیب کرے. ایک وقت تھا کوئی بھی ظاہر نہیں تھا, یہ سارے اچانک یہ راستہ کیسے کھلا؟ یہی ہے درد آئے بطول, یہی ہے زینب بنت علی کی دعا. چونکہ عزاداری کی ذمہ داری یا سیدہ کی ہے یا امام سجاد علیہ السلام. عزاداری کی ذمہ داری کس کی ہے؟ اس پہلے ذاکر آل محمد کی ہے جس نے دربار یزید میں یزید کے سامنے کربلا کے مسائل کو ذاکر کیا. توجہ ہے نا؟ انشاءاللہ خدا آپ اور ہم سب کو جزا اور خیر عنایت فرمائے گا اور ہمیں کربلا کی زیارت نصیب فرمائے گا. نعرہ حیدری! میں نے ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت سے جواب دے, نعرہ حیدری! یہودیوں نے کہا یا رسول اللہ وعدہ کرے ہم سے. پیغمبر نے وعدہ کیا اور یہودی واپس چلے گئے. اب کوئی فلائٹ تو تھی کہ جی فلائٹ پکڑے, پی آئی پکڑے, شاہین پکڑے, ایئر وائی پکڑے, اور بھی جو پلین ہے وہ پکڑ لے, آپ کہاں جائے پتہ نہیں کس کس. وہاں تو اونٹ کا سفر تھا, گھوڑے کا سفر تھا, پیدل کا سفر تھا. کوئی عالم بسرے میں تھا, کوئی شام میں تھا, توجہ ہے, کوئی ادھر ادھر تھا. بڑے مشکل سے 40 علماء یہودیوں کو جمع کر گئے, توجہ, جمع کر کے جب مدینہ واپس آ گیا تو پورا مدینہ تاریک نظر آیا. کہا کیا ہوا؟ کہا رسول اللہ دنیا سے چلے گئے. رسول اللہ دنیا سے چلے گئے صلی اللہ علیہ وسلم. اب سارے یہودی پریشان, لیکن جو پہلے عالم تھا وہ پریشان نہیں تھا. کتاب کھول کے دیکھنا شروع کیا. کہا رسول اللہ دنیا سے جائے تو اس کے وصی وہ کام کر سکتے ہیں جو وہ ہمت کر سکتے ہیں. ان کے وصی میں یہ صلاحیت ہے, ان کے وصی میں وہی خصوصیت ہے. توجہ ہے نا؟ یہودی نے کہا بھائی وصی رسول اللہ کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ کسی نے اس کو دکھایا, وہ ہے. توجہ ہے نا؟ ماشاء اللہ, بے شمار آ گیا نا, اشارے کافی ہے. یہ نمبر جب آ جائے دو نمبر, توجہ ہے, جو سمجھ گیا ہاتھ اٹھا کے نارا. اس کو دکھایا, اس نمبر کو دکھایا, یہ نمبر ہے, اس نمبر کو دکھایا, کہا یہ ہے. اچھا یہودی بڑے آرام سے گئے, لیکن سب کے موڈ آف. کہا کیا ہوا؟ یار تمہاری شکل بھی محمد کی طرح نہیں ہے, نہ تمہارے آنکھوں میں کوئی نور ہے, نہ تمہارے ماتھے پہ کوئی سجدے کی علامت ہے, نہ داڑھی اتنی خوبصورت ہے کہ ہمیں خوش ہو جائے. تمہارے چہرے دیکھ تو ہماری طبیعت ہی خراب ہو. نعرہ حیدر! بھائی تولا بھی واجب ہے, تبرا بھی. بولو دشمن علی پہ لعنت ہے, دشمن علی پہ. آج بھی عرض کیا, اب ہم نام نہیں لینا, ہماری مجبوری ہے جو حالات ایسے ٹھیک نہیں ہے. میں نے آج بھی مخدوم صاحب کے گھر میں عرض کیا تھا, مولا نے ایک مختصر مناظرے کے ذریعے اس کو وہاں سے کہاں سے کہاں پہنچایا. اسی پہلے دو نمبر کو کہا, مولا نے کہا اچھا مجھے بتاؤ آئے تدھیر تمہارے شان میں نازری ہوئے ہمارے شان میں؟ نعرہ حیدری! کوئی طاقت سے کوئی جو فاطمہ کے چاہنے والے ہیں اپنے زبان سے علی کا نام جاری کرے, نعرہ حیدری! مجھے بتاؤ آئے تدھیر تمہارے شان میں نازل ہوئی یا ہمارے شان میں؟ اس دو نمبر نے کہا وہ تو آپ کے شان میں نازل ہوئی. کافر یہ بتاؤ فاطمہ کے خلاف پورے مدینے والے حضرت زہرا کے خلاف تم تک شہادت دے کہ فاطمہ زہرا نے فلان کام کیا ہے, تو اس وقت تمہارا مائنڈ کیا ہو؟ عقیدہ کا سلام ہو علی پر. علی نے ایسی بات چھیڑی نا, ان کے عقیدے کو سامنے لے کے آیا کہ فاطمہ کے بارے میں کیا عقیدہ ہے. اس نے کہا اقیم الحد, جملہ دیکھو اس کا, اقیم الحد کما اقیم الحد علی نسائے المؤمنین. فاطمہ پہ میں وہی حد جاری کروں گا جو میں لوگوں کے عام لوگوں کے پر جب گواہ مکمل ہو جاتے ہیں تو حد جاری کرتا ہوں. تو پہ امیر المؤمنین فرما فیضاً واللہ انت من الکافرین, خدا کی قسم اب تم کافرین میں سے ہو گیا. کہا کیوں؟ خدا گواہی دے فاطمہ طاہر ہے.
لوگ گواہی دے فاطمہ نے جرم کیا, تم نے خدا کے گواہی کو ٹھکرایا تو تم کافر ہو گیا. پوری حیدری توجہ ہے نا, پریشان نہ ہو جائے, ہمارا سینہ صاف ہے. جتنا مشکل آئے ہم نے سقیفے پہ لعنت پہنا ہے اور ہم علی ولی باللہ فصل کہنا ہے. چاہے ہمیں جتنے بھی سختیاں ہو جائے ہم علی والے ہیں, علی والے ہیں, علی والے. ہاتھ اٹھا کے ماشاء اللہ, جنہوں نے ہاتھ باہر والے بھی پلیز ہاتھ اٹھا کے غدیر کا ماحول بنائیں. سات محرم کو دوستوں کو بھی دکھانا ہے, حوصلہ بڑھتے رہے, ابھی مہدی کا انقلاب آنے والا ہے. اور دشمنوں کو دیکھنا ہے, ہم 1400 سال سے جو مکہ غدیر میں اٹھا تھا وہ اب بھی شاگرد دیر میں اٹھ رہا ہے. نعرہ حیدری, اللہ آپ کو سلامت رکھے. پیغمبر انہوں نے کہا یار تم میں کوئی بھی صفت نہیں ہے. کہا تم ابھی اس کو غصہ ہے, کہا تم بولو اپنا مدعا کیا ہے وہ بتاؤ. کہا بھئی ہمارا سوال ہے, ہمارا سوال کیا ہے, محمد عربی نے ہمیں وعدہ فرمایا تھا کہ جس طرح سالی پیغمبر نے پہاڑ شکر کے پہاڑ کو پھاڑ کر پہاڑ کے دامن سے اونٹنی خارج کیا تھا حکم خدا سے, محمد احد کے پہاڑ کے دامن سے اونٹ خارج کرنے کا دعویٰ کیا تھا, اب محمد نے ہے تو محمد کے وسیع کیوں نہیں کر رہے. کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں نا جس سے لوگوں کے انتڑیاں سامنے آ جاتے ہیں, ان کے اندر کے اندر باہر کے باہر سب پتہ چل جاتا ہے. تو اس نے کیا کہا, یار محمد جب زندہ تھے تو ہمیں بھروسہ نہیں تھا, پتہ نہیں ایسے کرتے ہوں گے, اب تو محمد چلے گئے ہمیں کیا پتہ. قریب تھا سب کے سب مرتد ہو جائے, اتنے میں سلمان کھڑے ہو گئے. کہا اے بھائی یہودی, کہا جی یہ دو نمبر ہے, ایک نمبر کے پاس پوری طاقت سے حال اٹھا کے ان کے پاس ماشاء اللہ سورہ بقرہ کا بھی علم نہیں ہے, میں تجھے اس کے پاس لے کے جا رہا, اس میں کے پاس علم کل کتاب ہے, انجیل بھی ان کے سینے میں ہے, زبور بھی ان کے سینے میں ہے, تورات بھی ان کے سبیل میں ہے. ابھی میں عرض کر رہا تھا علی دنیا میں آئے ابھی قرآن نازل بھی نہیں ہوئے ہیں, آغوش محمد نے فرمایا یا رسول اللہ میں تورات پڑھوں, انجیل پڑھوں, زبور پڑھوں یا قرآن پڑھوں جو نازل نہیں ہوا ہے. فرمایا محمد نے قرآن کی تلاوت کرو, تو 18ویں پارے کی تلاوت شروع کیا, بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. جب قرآن نازل نہیں ہوا 9 سال پہلے علی نے قرآن کی تلاوت شروع کی. ماشاء اللہ حیدری, خدا کی قسم وہ ہے ہمارا امام. سلمان نے کہا پریشان نہ ہو اے اخا یہود, تم بڑے دور سے آئے ہو, 40 بڑے علماء یہودی ہیں, ایک نمبر محمد کا جانشین دوسرے مسجد میں بیٹھے رہے ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. سارے یہودی چلے گئے, جب مسجد میں علی کا چہرہ محراب میں, ایک جملہ بریکٹ میں عرض کروں, امامت شناسی کے لیے نور کی ضرورت ہے, نور. یہ جو میموری کارڈ ہے نا, اس کو اللہ کی طرف سے ریچارج ہو جائے نا آل محمد کی طرف سے, اس میں علم کی ضرورت نہیں ہے, کتابیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, بی بی کی طرف سے عنایت کی ضرورت ہے. ورنہ شیطان بہت بڑا عالم تھا پڑھ کے لیکن کافر ہوا, چونکہ علی کی ولایت کو تسلیم نہیں کیا تو کافر بن گیا. خدا نور دے, پڑھ کے بھی آتے صاحب نور ہو, توجہ ہے, توجہ ہے. اب میں بریکٹ میں بات کہنے جا رہا ہوں, نور کی ضرورت ہے. اس کے لیے ایک حدیث, اس آنکھوں سے نہیں دل کی آنکھوں سے, امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے جابر سے فرمایا, جابر توجہ, جابر ذرا مسجد میں جتنے بیٹھے ہوئے سب سے پوچھو میں کہا ہوں. بولا یہ کیا بات ہے, آپ محراب میں کھڑے ہیں, کہا ذرا تم دیکھ رہے ہو, ذرا لوگوں سے پوچھو کیا وہ مجھے دیکھ رہے ہیں. ابھی میں آپ سے کہوں اعجاز بیشتی کہاں کھڑا ہے, آپ کہیں گے حضور ممبر پہ کھڑے. میں آپ سے کو پھر بھی پوچھوں کوئی راز تو ہے نا,
کوئی راز تو ہے؟ امام نے فرمایا پوچھے جابر نے جتنے مسجد میں سب میں بیٹھے سے پوچھے امام باقر کہاں؟ ادھر ادھر کہا ہمیں تو نظر نہیں آئی. جابر محراب کی طرف دے رہے امام کھڑے, لوگ کہہ رہے ہمیں تو نظر نہیں آئے مسجد میں نہیں آئے. ایک ایک سے پوچھا, پورا مجمع سے پوچھا, کسی کو نظر نہیں آئے. جابر پھر مولا میں تو آپ کو دیکھ رہا ہوں. کہا جابر لوگ نہیں دیکھ رہے, نہیں دیکھ رہے, جاؤ ایک نابینا میرا چاہنے والا آ رہا ہے. نعرہ حیدری, دور سے ایک نابینا آ رہا ہے. اور نابینا لاٹھی کے سہارے مسجد کی طرف آ رہے تھے. جابر کیا کہا اے نابینا راستہ دیکھ رہے ہو؟ کہا نہیں. کون لے کے آیا؟ کہا ساتھی لے کے آئے. کس کے سہارا؟ چلو لاٹھی کے سہارا. اچھا ایک سوال ہے, کیا امام باقر علیہ السلام کہاں ہے؟ کہے جابر وہ محراب میں چودہویں چاند کی طرح جو نور نکل رہے ہیں امام باقر ہے. جابر نے کہا تم دیکھ رہے ہو؟ کہا امام کو دیکھنے کے لیے آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے, دل کے نور کی ضرورت ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد. توجہ ہے نا جی؟ اب بریکٹ کو میں کھول دیتا ہوں. یہ سارے یہودی مولا علی کی خدمت میں چلے گئے. ابھی علی کو دیکھا ہی تھا سب کے سب سجدے میں گر گئے. یہ ہے وصیت پیغمبر. بڑے دیر تک سجدے میں رہے. سلمان نے کہا کیا ہوا؟ کہا اب ہمیں ضرورت نہیں ہے تم کہے یہ وصی ہے یا نہیں, ان کی آنکھیں بتا رہی ہے یہ وصی ہے. اس کے پیشانی کے نور واللہ چہرے علی ہوں وہ چہرے محمد, جو تورات میں انجیل میں زبور میں علی کا چہرہ پڑا تھا سورج شرماتا ہے نور علی کو دیکھ کر. یہی ہے وصی رسول. خدا کی قسم علی اسے کہتے ہیں کہ یہودی بغیر دلیل کے سجدے میں پڑے اسے وصی محمد کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کہا علی جی اب پتہ تو چلا وصی ہے. کہا کیسے پتہ چلا؟ آپ کے پیشانی کا نور محمد کی نور کی طرح ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. پھر فرمایا اچھا ایک مسئلہ تھا, یہ 40 علماء میرے ساتھ آئے ہیں ایک معجزے کے انتظار میں تھا. کہا کون سا معجزہ؟ کہا رسول اللہ نے ہم سے وعدہ کیا احد کے پہاڑ سے اونٹنی نکالنے کا, جس طرح سالی کی اونٹنی اسی طرح کے ایک اونٹ. علی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. آخا یہو علی رونے لگے. کہا کیا ہوا؟ کہا جب رسول اللہ تم سے وعدہ کر رہے تھے دائیں طرف جو جوان تھا وہ میں تھا. میں کھڑا تھا, میں خود گواہ ہوں. اچھا پھر رسول اللہ نے کتنا وعدہ کیا؟ رسول اللہ نے ایک, چلو میں 12 اونٹنی کا قطع احد کے پہاڑ سے نکالوں گا اور ہر اونٹنی کے ساتھ اس کا بچہ بھی ساتھ ہوگا. یہ ہے علی, یہ ہے وصی رسول اللہ, یہ ہے جانشین, یہ ہے قدیر. ہم اس علی کو امام مانتے ہیں. تیار ہے نا؟ وہی آپ کا امام ہے نا؟ تو ہاتھ اٹھا کے کہے نعرہ حیدری. وہ ہمارا امام ہے جو پیغمبر کے جانے کے بعد بھی علم کے خزانہ دنیا کو دے, جو رسول کے بعد بھی ہر علم عالم سے مقابلہ کرے اور پھر بھی ہاتھ اٹھا کے جواب دے. وہ علی ہے جس کے سینے سے علم کے چشمے پھوٹتے ہیں. لا جفتا علم کے طائر, کوئی عالم علی کے علم کے فضا میں پرواز نہیں کر سکتا. کوئی سمندر میں ہوتا غر علی کے علم کے سمندر میں ہوتا نہیں. کوئی پرواز کرنے والا ابو طالب کے بیٹے کے علم کے فضا میں پرواز نہیں کر سکتا. کوئی سجدہ کرنے والا ابو طالب کے بیٹے کے سجدے کے مقابلوں میں سجدہ نہیں کر سکتا. کوئی رکو کرنے والا ابو طالب کے بیٹے کے رکو کے سامنے رکو نہیں کر سکتا. وہ رکو میں جائے تب بھی آئے نہ, وہ سجدے میں جائے تب بھی آئے نہ, وہ بیٹھے قرآن وہ اٹھے قرآن. کسی مسیح نے کیا خوب کہا, قرآن کو بند کر کے انسان بنائے وہ علی بنتا ہے.
علی کو کھول کے کتاب بنائے، مسلمان بنتا ہے۔ ایک نام نہیں ہے علی کے، 300 نام ہے قرآن میں، 300 نام۔ کتنے نام ہیں؟ ہمیں ناموں کا پتہ نہیں ہے، علی کے نام کوئی کم نہیں ہے قرآن میں۔ کتنے نام ہیں؟ چلو میں کچھ نام، ٹائم ملے تو، ٹائم تو کافی آ گیا۔ اچھا آگے بڑھے، نعرہ حیدری، نہیں نہیں ہاتھ اٹھا کے، نعرہ حیدری۔ اچھا علی چلے گئے، چلے میدان، میدان میں چلے، یہودی صاحب کے ساتھ احد کے برابر علی کھڑے ہو، ابھی کچھ بولا نہیں ہے، ابھی کچھ بولا نہیں ہے، جو بولے بغیر کائنات کا ذرہ سمجھ جائے اسی کو علی کہتے ہیں۔ ابھی کچھ بولا نہیں ہے، ابھی کچھ اشارہ نہیں کیا ہے، کھڑے ہو گئے، احد کی پہاڑ چیخنے لگا، احد کی پہاڑ لرزنے لگا، احد کی پہاڑ کانپنے لگا، کانپنے، تھر تھرانے لگا۔ علی نے کہا قائم ہو جاؤ۔ آپ پہاڑ میں آرام، میں کہا جانتے ہو میں کون ہوں؟ بڑی فصاحت آواز سے پہاڑ نے جواب دیا، انت اخو رسول اللہ وصی رسول اللہ بلا فصل رسول اللہ خلیفۃ اللہ علی الحق، علی الخلق حق، خلق پر حق خلیفہ آپ ہے۔ اللہ اکبر۔ کہا پتہ ہے میں کیوں آیا ہوں؟ پہاڑ نے کہا حکم فرمائے۔ کہا میں علی ابن ابی طالب اللہ کے حکم سے آرڈر کرتا ہوں تجھے، اونٹ کے قطار تیرے دامن سے نکلے۔ یہ کہنا تھا، پہاڑ پھٹ اور اللہ اکبر کے نعرے بلند ہو گئے۔ علی ولی جملہ کے نعروں کے گونج سے پہاڑ کے دامن سے اونٹ، اس کا بچہ، دوسرا اونٹ بچہ، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، دس، گیارہواں، بارہواں قطار مسلسل۔ تو یہودیوں نے کہا اللہ اکبر، انت وصی المصطفیٰ۔ علی نے فرمایا، یہودی تسلیم کر لیا، مولا تسلیم ہو گیا، اگر میں چاہوں تو صالح کو بھی نکالوں، ہر نبی کو پہاڑ کے، ہر نبی کو نکال سکتا ہوں۔ یہ تو اونٹ میں نے نکالا، اگر چاہتے ہو آدم بھی یہاں سے تشریف لائے، نوح بھی یہاں سے آئے، موسیٰ بھی آئے، ہر نبی کو خدا نے میری ولایت پر مبعوث کیا، اور ہر نبی کو قیامت میں میری ولایت پر چندر خدا جمع کریں گے۔ توجہ ہے آپ؟ یہ ہے آل محمد صلوات اللہ علیہ اجمعین۔ ایک اور نقطہ ہے جس کے بعد میں مسائل شروع ہوں، ٹائم ہے نا؟ کچھ ٹائم ہے؟ انشاء آواز سے تمہیں بیچے محمد، ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ آج 7 محرم ہے، یہ عقیدہ بھی بیان کروں، کوئی شک اور گنجائش کی ضرورت؟ کل میں نے عرض کیا لوائے حمد علی کے حال میں، آج یہ دلیل دینا قسیم النار والجنہ بھی علی ہے۔ آپ جائیں گے قبر میں پریشان نہیں ہو گئے، آپ کا کام ہے شاگرد دے جا کر یہ کسی معاملہ جو ماتم کرنا، شفاعت کرنا علی کا کام ہے۔ آپ کا کام ہے سیاہ کپڑا پہننا، قبر میں آنا حسین کا کام ہے۔ آپ کا کام ہے علم اٹھانا، زلجنا برآمد کرنا، نذر نیاز دینا، سبیل برآمد کرنا، اپنے بچوں کو تربیت دینا، حسین اہل بیت کے سائے، کربلا جانا، آل محمد کی ولایت آپ کا کام ہے، جنت میں بھیجنا علی کا کام ہے۔ قبر جانے علی جانے، لکیر جانے علی جانے، سراج جانے علی جانے، مزاج جانے علی جانے۔ امام فرماتے خدا کی قسم، ہر ہم ایک ایک امام کسی میقات پہ شیروں کے استقبال کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، پریشان ہونے نہیں دیں گے آپ۔ ہمارا عقیدہ ہے، پیغمبر خدا نے فرمایا، سینکڑوں حدیثیں بحر انوار میں، 200 سے زیادہ حدیث موجود ہیں، قسیم النار جنت اور جہنم کی تقسیم علی کے ہاتھ میں۔ بس یہ روایت بیان کے میں مسائل کی طرف جاتا ہوں، تیار ہے؟ ہاتھ اٹھا کے استقبال کریں، نعرہ حیدری، حیدری۔
اس نعرے میں نہیں، علی قسم النعرے والا حدیث ہے جس نے مامون کو بھی ذلیل کر دیا، پوری طاقت سے نعرہ حیدری. مامون کو یقین نہیں تھا، وہ ہمیشہ اس بات کے پیچھے تھا کہ علی بن موسیٰ رضا سے کوئی کمی رہ جائے، لیکن ہمیشہ علی بن موسیٰ رضا ابھر جاتے تھے، ان کی عظمت میں اضافہ، کرامت میں اضافہ. اس نے پوچھا کیسے ممکن ہے آپ کے جد امجد علی قسیم النعرے والجنہ ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا، دیکھو امام وہ ہوتا ہے جو ظالم کے زبانی اپنے فضائل بیان کروائے. کہا ابن مامون یہ تیرے باپ ابن عباس نے نقل کیا ہے. کہا کہاں ہے؟ جاؤ تمہاری الماری کھولو، کتاب نکالو. وہ مجبور ہوا الماری کھول، کہاں یہاں تو مجھے مولا نے کہا اس صفحے کو نکالو. مولا کو تو علم ہے، کتاب اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، دور بیٹھ کر صفحہ بتا رہے ہیں. اس نے صفحہ نکالا، کہا روایت پڑھو. اس نے جو جال بچھایا تھا امام کو، اس جال میں خود پھنس گیا. امام نے پھنسایا، کہا تم خود پڑھو. اس نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، عن ابن عباس، جو تیرا دادا ہے. جی جی میرا دادا ہے. عن ابن عباس، ابن عباس نے کہا قال رسول اللہ، توجہ ہے نا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی القسیم النار والجنہ. کہاں یہ روایت تو ہے لیکن مجھے سمجھ میں بات نہیں آ رہی. کہا دوسرا صفحہ، دوسرا صفحہ نکالو. کہا دوسرا صفحہ نکالا، وہاں اس حدیث کی شرح موجود ہے اور وہ بھی تیرے باپ ابن عباس سے ہے. کتنا مشکل مرحلہ تھا مامون کے لیے، جس کا وہ منکر تھا، اپنے دادا سے روایت بیان کرنے پر امام نے مجبور کیا. نعرہ حیدری. کتنے خوش قسمت ہے ہم، الحمدللہ. امام نے فرمایا دوسرا صفحہ، دوسرے صفحے پر ایک حدیث پڑھو. وہ پڑھنا شروع کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، علی بن عباس قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حب علی علامۃ الایمان وبغض علی علامۃ الکفر. علی سے محبت ایمان کی علامت ہے اور علی سے نفرت کفر کی علامت. بڑے مشکل سے اس نے حدیث پڑھ لیا. کہ حدیث کس کی ہے؟ کہا وہ تو میرے باپ نے نقل کی ہے. سند کے ساتھ سند بھی صحیح. نعرہ حیدری، اللہ اکبر، سند بھی صحیح. اچھا اب کیا ہوا؟ مولا نے کہا سمجھ میں آیا، علی کی محبت مومن کی علامت ہے. جی حضور، اور جنت میں مومن ہی جائے گا. علی سے نفرت کفر کی علامت ہے اور جہنم میں کافر جائے گا. وہذا المعنى علی قسیم النار والجنہ، یہی ہے علی قسیم النار والجنہ. کہا بس مولا سمجھ میں آیا، یہی بات ہے نا، علی سے جو محبت کرے گا مومن کی علامت ہے، علی سے جو نفرت کرے گا کفر کی علامت ہے. بس جنت میں مومن جائے گا اور جہنم میں کافر جائے گا. ہذا معنی قسیم النار والجنہ. کہا ہاں. امام کھڑے ہو گئے، وہ تسلیم کر لیا. اب اصل کو آیا بڑا مزہ. آپ جیسے مولانا جو بیٹھے تھے، حضرت اباسل ہاتھ اٹھائے، نعرہ حیدری. اباسل نے کہا واہ مولا واہ، آج آپ نے کیا فضائل پڑھا، واہ. کہا کیا ہوا؟ کہا آپ جو آپ ثابت کر. کہا یہ تو میں نے دشمن کو ثابت کیا ہے، تم جیسے ملنگوں کے لیے ابھی روایت ہے. نعرہ حیدری. ابھی قسیم النار کا معنی وہ میں نے بیان کیا جو اس خبیث کے ذہن میں آنا تھا، جو اس دشمن اہل بیت کو سمجھانا تھا. تم جیسے علی والوں کے لیے یہ نہیں ہے کہ علی کی محبت مومن کی علامت اور علی مومن جہنم میں جائے اور علی سے نفرت بغض کی علامت اور کافر جہنم میں جائے. ایسا بھی ہے لیکن قسیم کا معنی یہ نہیں ہے. بولا قسیم کا معنی کیا ہے؟ آؤ میں ممبر پر چلتا ہوں اور تجھے بیان کرتا ہوں. امام ممبر پر گئے اور روایت مفصل سے بیان کیا. اصل میں مسئلہ یہ ہے، قیامت کا دن ہوگا، میرے مولا علی اور ہم آل محمد علی کے پیچھے جنت اور جہنم کے درمیان میں میرے مولا علی کھڑے ہوں گے اور آدم سے لے کے خاتم تک ہر نبی کو صف میں، ہر رسول کو صف میں، ہر اولو البیت پیغمبر، شیعہ ہو، مومن ہو، کافر ہو، سب کو صف میں بٹھائے گا اور علی ایک ایک کر کے بلائے گا. جہنم یہ تیرا، یہ میرا، یہ تیرا، یہ میرا، یہ تیرا، یہ میرا. سلام ہو فاتح کربلا علی حسین.
ہماری جانیں قربان ہو رہی ہیں سر، خدا کی قسم نو رجب کو اصغر آئے، 28 رجب کو انقلاب کربلا شروع ہو گئے۔ کربلا انتظار کر رہی تھی علی اصغر کا، عاشورا کو انتظار تھا اصغر کا، حسین کے انقلاب علی اصغر کے انتظار میں تھا، کیوں اصغر کے بغیر کربلا مکمل نہیں تھا، اصغر کے بغیر فتح مکمل نہیں تھا، اصغر کے بغیر حسین کو فتح ممکن نہیں تھا۔ فاتح کربلا 6 مہینے کا شہزوار ہے، کربلا کو زیر و زبر جس نے کیا وہ علی اصغر ہے، کربلا کو فتح کیا وہ علی اصغر ہے، کربلا میں یزید کو ہمیشہ کے لیے ذلیل کیا وہ علی اصغر ہے۔ علی اصغر نے، علی اصغر کی غربت اور علی اصغر کی مظلومیت نے کربلا میں ہلچل مچایا، اور آج تک تاریخ سب کچھ یزید کے یزید کو لعنتی بنانے پر ہے، تو اس میں بڑا کردار علی اصغر کا ہے۔ علی اصغر کے بعد شاعر کہتا ہے، اور یہ غلط ہے، بعد شاعر یہ کہتا ہے کہ اصغر کو پتہ نہیں تھا وہ مسکرانا تھا تیر کھانے کے بعد یا ہنسنا تھا، نہیں بھائی اصغر کو پتہ تھا، اصغر کو پتا تھا کہاں مسکرانا ہے، وہ حجت خدا تھے۔ علی اصغر معمولی ہنستے نہیں تھی، علی اصغر نے 3 دفعہ عربی زبان میں بات کی ہے، اگر زلجنا عربی بول سکتا ہے اصغر تو حسین کے بیٹے، اگر عیسیٰ نے بچپنے میں بات کی، میں روایت بیان کر رہا ہوں، کربلا میں زلجنا نے بات کی، زلجنا نے بھی عربی میں جواب دیا، کئی جگہوں میں جواب دیا، حسین وصیت کر رہے تھے زلجنا نے جواب دیا، امام نے ایک دفعہ نہر کرمے کے قریب پہنچا تو امام نے زلجنا سے کہا پانی پیو، زلجنا نے عربی میں جواب دیا مولا اصغر کے قتل ہونے کے بعد میں پانی نہیں، مولا میں جانور بے شک ہوں لیکن مجھے پتا ہے اصغر کا گلا مولا کا تیر، میرے مولا میں پانی نہیں پیتا، مولا نے کہا تم جانور ہو، کہا میں جانور ہوں لیکن میں اصغر کا عاشق ہوں، میں علی اصغر کے معرفت رکھتا ہوں، تیرے بچے پیاسے الاتش الاتش، آج 7 محرم ہے، وہ غربت وہ مصیبت، آج خیمہ میں پانی بند ہو گیا، آج کے بعد سے حسین کے بچے الاتش الاتش کی آواز بلند کر رہے ہیں، وہ مصیبت وہ غربت۔ علی اصغر نے فصاحت سے بات کی، علی اصغر بڑے فصیح تھے بلیغ تھے، علی اصغر نے عربی میں بات کی، کب بات کیا، جب امام حسین 18 سے جدا ہو گئے، علی اکبر سے جدا ہو گئے، میرے غریب امام اکیلے رہ گئے، ہائے اکبر کے بدن پر حسین آئے، ہائے قاسم کے ٹکڑے بدن پر حسین آئے، ہائے گنج شہدا میں کبھی شہیدوں سے فدا کیا، ایک ایک شہید کی رب دیکھ کر کہتے تھے ایہا الکرام، اے شجاعتوں کے پیکر کیا یہ مناسب ہے تمہارا امام دشمن کے درغنہ ہو اور بنی حاشم کے جوان گنج شہدا میں آرام سے سو جائے، اے علی اکبر اٹھو، اے حبیب ابن مظاہر اٹھو، اے مسلم ابن اوسجا، جب امام ودا کر رہے تھے اس وقت گنج شہدا سے اترے، گنج شہدا میں ایک ایک لاش کو دیکھا، یہ امام کی غربت کا وقت تھا، ہائے میرے امام کی کیفیت کیا تھی، جو روایت میں نے مطالعہ کیا ہے، جب امام ودا کرنے کے لیے زلجنا سے اترے تو علی اکبر کی وجہ سے بینائی ختم ہو گئی تھی اور عباس کی جدائی میں کمر جھکی ہوئی تھی، ہائے میرا امام جس کی کمر جھکی ہوئی ہے اور آنکھوں سے بینائی جا رہی ہے، اس وقت شہدا سے ودا کر رہے تھے، اچانک لاشیں حرکت میں آ گئی، لبے گیا حسین کی آواز بلند ہو گئی، علی اکبر نے کہا بابا اجازت دے، حبیب نے کہا مولا اجازت دے، ہر شہید تڑپنے لگا، حسین نے سب کو آرام کیا، وہیں سے ایک ہاتھ خیمہ کی طرف بلند کیا، ایک ہاتھ سینے پر رکھ کے فرما رہے تھے ہم من ناصر ینصرنا ہم من مغیث یغثنا انا آل احمد مختار ہم من ذا بن یذوب عن حرم رسول اللہ، جب یہ آواز بلند
ادا نہیں کیا تو خیمہ گاہ سے قہرام مچ گیا، رونے کی آواز آئی، واہ محمد علی کی بیٹی کے رونے کی آواز حسین کی کانوں تک آئی، حسین دوڑتے ہوئے خیمہ گاہ کی طرف گئے، کہا اختی الزینب ابھی تو میں زندہ ہوں، رونے کی آواز علی، کہا مولا آپ نے جب حلم الناس کے استغاثہ بلند کیا اصغر فوراً بول اٹھے، میرا مظلوم بابا ابھی تیرا شہ سوار زندہ ہے، ابھی میں زندہ ہوں، میں اصغر ہوں، فاتح خیبر اپنے فاتح کربلا اپنے آپ کو ماں کے گود سے گرایا ہے، اصغر نے لبے کہا ہے، امام نے فرمایا اصغر مجھے دیجئے، اللہ اکبر روایت کا جملہ ہے، ہاتھ میں اصغر کو اٹھایا، چودھویں چاند کی طرح جس طرح قرآن اٹھاتا ہے اصغر کو اٹھا کر لشکر اعدا کو دکھایا، اے شام و کوفہ والو یہ میرا چھ مہینے کا بچہ ہے، تین رات تین دن سے نماز نہ پڑھنے پیا ہے، اگر تم سمجھتے ہو میں جنگی چال کر رہا ہوں تو امام غریب نے ایک ٹیلے پہ اصغر کو رکھ دیا اور سات قدم پیچھے آئے، کہا ہے تم میں کوئی مسلمان جو میرے غریب بچے کو پانی پلا ہے، جو اصغر کو پانی پلائے، انقلاب آنا شروع ہو گیا، چمچل چل مچ گیا، آدھائے شام میں کوئی کہتا ہے ہمارے ساتھ اس بچے کا کیا قصور ہے پانی پلاؤ، کسی نے کہا پانی میں پلاتا ہوں، کوئی آگے بڑھا، ہم چل مچ رہا تھا، عمر صاحب نے حربلہ کو اشارہ کیا، قطع الکلام حسین، حسین کے زبان کو قطع کیا جائے، حربلہ نے اشارہ کیا بچے کو یا باپ کو، کہا اصغر کی طرف اشارہ کیا، اس ملعون نے تیر کمان میں ڈالا، ہاتھ تھر تھرا گیا، پھر گر گیا، دوسرے دفعہ تیر کمان میں ڈالا، پھر تیر نیا کمان سے نکل گیا، تیسرے دفعہ عمر صاحب کو غصہ ہے، اے ملعون کیا کر رہے ہو، کہا تجھے کیا پتا جب میں نے تیر کمان میں ڈالا تو احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ نظر آیا، کہہ رہے ہیں حرملا تیر بڑا ہے گلا چھوٹا ہے، ہائے حرملا میرا اصغر کا گلا چھوٹا ہے، تیر اس سے شعبہ تیر بہت بڑا ہے، جب میں نے دوسرے دفعہ کمان میں تیر ڈالا تو علی کے المرتضیٰ سامنے آگئے، حرملا تیر بڑا ہے، تیسرے مرتبہ ایک خاتون خیمے سے نکلتی ہے، اندر جاتی ہے، لگتا ہے یا اصغر کی ماں، انا للہ و انا الیہ راجعون، حرملا نے تیر چھوڑا، روایت کا جملہ ہے، اذن للہ اذن، اصغر کے کان کو چیرتا ہوا حسین کے بازو میں بے بس ہوا، یہ منظر دیکھنا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، محمد حسین نے اصغر کے خون کو گرنے نہیں دیا، ہاتھ میں لیا، چلو میں لیا، آسمان سے کہا اے آسمان یہ میرا اصغر کا خون ہے، میں امانت دے جا رہا ہوں، آسمان نے جواب دے نہیں مولا، اگر میں اصغر کے خون قبول کروں تو قیامت تک بارش نہیں ہوگی، زمین نے کہا نہیں مولا، قیامت تک سبزی نہیں ہوئے گے، تک پروردگارا تو کبا رہنا، میں اصغر کے خون کو اپنے چہرے سے مس کرتا ہوں، اور قیامت کے دن میں اصغر کے خون کے ساتھ وارد محشر ہوگا، بس روایت کا چند جملے، روایت کا جملہ ہے، کربلا میں امام حسین نے ایک شہید کو دفن کرنے کا اہتمام کیا، وہ علی اصغر کا بدل ہے، علماء کہتے ہیں کیوں، اس کی تین روایتیں نقل کی ہیں، کیوں، اس لیے ایک تو امام عالی مقام مناسب نہیں سمجھتے تھے سارے جوان پہلوانوں کے لاشوں کے برابر تپتی ریت پر اصغر کا مبارک بدل لگے، یہ مناسب نہیں سمجھا، ایک روایت تو یہ ہے، دوسرا کہ نہیں ایسا نہیں تھا، بلکہ حسین اصغر کی ماں سے وعدہ کر کے نکلے تھے کوئی پانی پلائیں گے، اب اصغر کی ماں کو دکھانے کے قابل نہیں تھا، اس لیے حسین ماں سے چھپانا چاہ رہے تھے، تیسری روایت یہ ہے، تیسری علت یہ ہے، حسین نے اصغر کو اس لیے دفن کیا کہ حسین نہیں چاہتے تھے نوک نیزے پہ اصغر کا سر بلند ہو جائے، اور یارہ محرم کو عرب کا دستور تھا سروں کو نیزوں پہ بلند کرنا تھا، اب میرے مولا نے ذوالفقار سے کہا توجہ، ذوالفقار میری مدد کرے اصغر کے لیے قبر کھودنے کے لیے، ذوالفقار
ذوالفقار نے کہا مولا مجھے ایک بات کرنے کی اجازت دے. کہا کہو. ذوالفقار نے عربی میں کہا مولا آپ کی ماں فاطمہ زہرا نے مجھ سے وصیت کی تھی. ذوالفقار کربلا جا کے فاطمہ کی طرف سے لڑنا. مولا میں لڑنے کے لیے آئی ہوں اصغر کے لیے قبر کھودنے کے لیے نہیں. وہاں پر بتا میں قبر کیسے کھودوں. امام نے ذوالفقار کو پھینک دیا اپنے اور امامت کے غریب ہاتھوں سے چھوٹی قبر بنائی. اب مجھے بتاؤ امام نے جو فلسفہ تھا دفن کرنے کا امام نے اس لیے دفن کیا تھا کہ اصغر کا سر لو کے نیزے پہ بلند نہ ہو. ہاں یارہ محرم کو عمر سعد نے سر گرنا شروع کیا تو اصغر کا سر کم پڑ گیا. اس نے 40 گھوڑا سواروں کو حکم دیا جس کے ہاتھ میں نیزہ ہے وہ کربلا میں ہل چلاؤ. وہ غربتا وہ مصیبتا اچانک نوکے نیزے پہ اصغر کے